यूएई में 20 जुलाई से पाकिस्तानियों के लिए सिर्फ ई पासपोर्ट जारी होगा। कम वक्त में ज्यादा बारिश, पंजाब में मानसून बारिशों का दूसरा स्पेल कल से शुरू होगा, अर्बन फ्लडिंग का खदशा। सूबाई वजीर तालीम राना सिकंदर हयात का दौरा आरिफ वाला। गवर्नमेंट गर्ल्स एलिमेंट्री स्कूल कोट खुदाबख्श में कायम जदीद सेकेंडरी ब्लॉक का इफ्तिताह किया, पौधा भी लगाया। डिप्टी कमिश्नर सियालकोट अवैस मुश्ताक का कल सुबह तहसील समड़ियाल का दौरा, THQ अस्पताल, सफाई और शहरी सहूलियात का तफसीली जायजा लिया। डिप्टी कमिश्नर ननकाना राना हमीद का बुचेगी का पहला विजिट। मुमकिन सैलाबी सूरत हाल से निपटने के लिए जिला अफसरान के हमरा नाला टेक का मुआयना किया। डिप्टी कमिश्नर बहावल नगर सैयद मोहम्मद अब्बास शाह का तहसील चश्तियाँ का दौरा, THQ अस्पताल में सफाई, अद्वियात, स्टाफ और तिबी सहूलियात का जायजा लिया। असिस्टेंट कमिश्नर इरम शहजादी का तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल कमालिया का अचानक मुआयना, मरीजों और लवाहिकीन से मुलाकात, फराहम की जाने वाली तिबी सहूलियात बारे दरियाफ्त किया। हाफिजाबाद में असिस्टेंट कमिश्नर नरजिस खतून जाफरी का तरक्याती मनसूबों, मुख्तलिफ मकामात का दौरा, DHQ अस्पताल, कचहरी बाजार, फवारा चौक में ब्यूटिफिकेशन के कामों का जायजा लिया। किसानों को सुपर सीडर की खरीदारी पर करोड़ों रुपए की सब्सिडी के लिए कुरंदाजी। फूल नगर में पीरा फोर्स का मुख्तलिफ पेट्रोल पंपों का अचानक मुआयना, कम पैमाइश पर जुर्माने आए। चिश्तिया में मोटरसाइकिल आपस में टकराने से 2 अफराद जाँ बाग, 4 जख्मी हो गए। फीफा वर्ल्ड कप के फातिह को ट्रॉफी और गोल्ड मेडल्स के साथ खसूसी चैंपियनशिप रिंग्स भी पेश की जाएंगी। ऑनलाइन लीक के बाद थलापति विजय की आखिरी फिल्म जिना नायगन में बड़ी तब्दीलियां, नए गाने में नाजिर शामिल। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मशरक डिजिटल के न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूं मोहम्मद शेहवैंस और मैं हूं युसरा शाहिद। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक। घर हो वहाँ, सुकून का तहफ्फुज़ हो जहाँ, अजवा सिटी लालिया। अल्हम्दुलिल्लाह, शेखोपुरा, खानेवाल, साहिवाल, पाकपतन, आरिफवाला में शानदार कामयाबी के बाद अब लालिया में एक बेमिसाल हाउसिंग सोसाइटी, अजवा सिटी लालिया, खास उनके लिए जो बरवक्त सरमायाकारी की अहमियत को जानते हैं, जहां खूबसूरत मेन गेट, 80, 40 और 35 फीट के कुशादा कारपेटेड रोड्स, ग्रीन बेल्ट्स, स्ट्रीट लाइट्स, बिजली, ग्रैंड जामिया मस्जिद, कब्रिस्तान, बाउंड्री वॉल, इंटरनेशनल मयार का स्कूल, खूबसूरत पार्क्स, प्ले एरिया, कम्युनिटी क्लब, सीवलेज, कमर्शियल मार्केट, 24/7 सिक्योरिटी और जदीद सहूलियात से आरास्ता लालिया शहर की पहली हाउसिंग सोसाइटी, जहां 3, 5, 7 और 10 मरला के रिहायशी व कमर्शियल प्लॉट्स 15% एडवांस से बुकिंग करवाएं और 25% अदायगी पर कब्जा हासिल करें। 3 और 4 साल की आसान माहाना अक़सात में तरक्याती काम तकमील के आखिरी मराहिल में। अजवा सिटी, 2 किलोमीटर लालिया झंग रोड, मोबाइल 0308 8470 555। A project of Ajwa Builders। वेलकम बैक टू मशरक डिजिटल बुलेटिन में शामिल करेंगे अब तक की सबसे अहम खबर। यूएई में 20 जुलाई से पाकिस्तानियों के लिए सिर्फ ई पासपोर्ट जारी होगा। सफारती मिशन के मुताबिक अबूधाबी और दुबई में पासपोर्ट दरख्वास्तें सिर्फ ई पासपोर्ट कैटेगरी में कबूल की जाएंगी। सफारती मिशन ने बताया कि मौजूदा मशीन रीडेबल पासपोर्ट अपनी मुद्दत मियाद तक मौसर रहेंगी, जबकि बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के लिए ऑनलाइन पासपोर्ट दरख्वास्त की सूरत बरकरार रहेगी। पंजाब में कल एतवार 19 जुलाई से मानसून बारिशों के दूसरे स्पेल का आगाज़ होगा। तर्जमान PDMA के मुताबिक 19 से 24 जुलाई तक सूबे के बेशतर अजला में तेज़ हवाओं, गरज चमक और बारिशों की पेश गोई है। मानसून बारिशों के दूसरे स्पेल में कम वक्त में ज़्यादा बारिश के इम्कानात हैं। तर्जमान PDMA का कहना है कि लाहौर, फैसलाबाद, शेखुपुरा, रावलपिंडी, मरी, गलियात, अटक, चकवाल, जेलम, मंडी बाउद्दीन, गुजरात, गुजरावाला
حافظ آباد، وزیر آباد، فیصل آباد، خوشاب، سرگودا، لاہور، شیخوپورہ، سیالکوٹ، ناروال، سہیوال، جنگ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، ننکانہ صاحب اور چنیوٹ میں موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ ترجمان پی ڈی ایم اے کے مطابق راولپنڈی، گوجرانوالہ، لاہور، سیالکوٹ، ملتان اور فیصل آباد میں اربن فلڈنگ کا خدشہ ہے۔ مقامی ندی نالوں نالہ لئی، کشمیر، مری گلیات اور شمال مشرقی پنجاب کے برساتی نالوں میں طغیانی کا خطرہ ہے۔ ڈی جی پی ڈی ایم اے عمر عباس اسماعیلہ نے صوبہ بھر کے کمشنرز اور ڈپٹی کمشنرز کو الرٹ رہنے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے تحصیل عارف والا کا دورہ کیا۔ گورنمنٹ گرلز ایلیمنٹری اسکول کوٹ خدابخش میں قائم جدید سیکنڈری بلاک کا افتتاح کیا۔ شجرکاری مہم کے تحت اسکول میں پودا بھی لگایا۔ مزید جانتے ہیں عارف والا سے مشرق ڈیجیٹل کے حاجی شفیق پھول کی اس رپورٹ میں۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے تحصیل عارف والا کا دورہ کیا۔ گورنمنٹ گرلز ایلیمنٹری اسکول کوٹ خدابخش میں رانا امان اللہ اور رائے منع خان مرحوم کے عطیے سے 1,25,00,000 روپے کی لاگت سے تعمیر ہونے والے سیکنڈری بلاک کا افتتاح کیا۔ افتتاحی تقریب میں ایم این اے رانا ارادت شریف، وفاقی پارلیمانی سیکرٹری توفیل جٹ، ایم پی اے چودھری عمران اکرم جٹ، ایم پی اے منصب ڈوگر، سی ای او ایجوکیشن میڈم شازیہ رفیق، محکمہ تعلیم کے افسران، اساتذہ اور اہل علاقہ نے بھرپور شرکت کی۔ اس موقع پر رانا سکندر حیات کا کہنا تھا، انسٹیٹیوٹ جو 1956 میں رانا صاحبان نے بنوایا، ان کے پیرنٹس کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں، ان کی ساری فیملی کے لیے، اور آج دیکھیں الحمدللہ اسی سرکاری اسکول پہ ٹرسٹ کرتے ہوئے دوبارہ انہوں نے ایک بہت بڑا بلاک بنایا ہے۔ تو میں اور اس کے ساتھ ساتھ میں عارف والا کی عوام کو یہ مبارکباد دینے آیا ہوں کہ کہتے تھے لوگ کہ سرکاری اسکول معیاری نہیں ہے۔ آپ دیکھیں الحمدللہ آج سرکاری اسکول بھی معیاری ہیں، پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے اسکولز بھی معیاری ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ جیسے بکوز آپ جرنلسٹ کو بھی بچوں کو پڑھانے میں بڑی مشکلات کہ مہنگی فیسوں سے آپ کی جان چھوٹ گئی۔ کبھی بتائیں سرکاری اسکولوں میں اگر ویٹنگ لسٹ صحیح ہو، آپ بتائیں کبھی کسی کوئی اور ادارہ بتا دیں پورے عارف والا کے اندر، میں تو کہوں گا پورے ضلع میں بتا دیں، پوری ڈویژن میں بتا دیں جس میں روبوٹکس لیب ہے، جس میں اے آئی لیب ہے۔ تو میں 10 اسکولز آف ایمیننس صرف عارف والا تحصیل میں ہوں، 10 پاک پتن میں ہوں، پنجاب کی ہر تحصیل میں ہوں، تو آپ ایجوکیشن کا لینڈسکیپ امیجن کریں۔ میڈم سی ایم کا بہت سارا شکریہ، بیکاز یہ ساری چیزیں وسائل کے ساتھ ممکن ہے۔ صوبائی وزیر تعلیم نے شجرکاری مہم کے تحت سکول میں پودا بھی لگایا۔ انہوں نے اساتذہ اور طلباء پر زور دیا کہ درختوں کی حفاظت اور ماحول کے تحفظ کو اپنی اجتماعی ذمہ داری سمجھیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ نواز شریف ایمیننس اسکول عارف والا کی عوام کے لیے بہترین تحفہ ثابت ہوگا۔ ایسے مزید 8 ایمیننس اسکول یہاں پر بنائے جائیں گے۔ اختتام میں ملک و قوم کی سلامتی کے لیے اجتماعی دعا بھی کروائی گئی۔ کیمرہ ٹیم ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ اویس مشتاق کا لال صبح تحصیل سمڑیال کا دورہ، ٹی ایچ کو ہسپتال، صفائی اور شہری سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ سیالکوٹ سے مشرق ڈیجیٹل کے نمائندے رانا سلیم کے مطابق ڈپٹی کمشنر اویس مشتاق نے تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال سمڑیال کے مختلف وارڈز میں زیر علاج مریضوں کی عیادت کی اور فراہم کی جانے والی طبی سہولیات کے بارے میں استفسار کیا۔ انہوں نے پیتھولوجی لیب، ڈرگ سٹور، فارمیسی، او پی ڈی اور ایمرجنسی سمیت مختلف شعبہ جات کا تفصیلی معائنہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے ایمرجنسی وارڈ کو نئی عمارت میں منتقل کرنے جبکہ پیڈس اور گائنی وارڈز کو نئے بلاکس میں منتقل کرنے کی ہدایت جاری کی۔ قبل ازیں ڈپٹی کمشنر نے شہر کی گرین بیلٹس، صفائی ستھرائی، نالوں کی صفائی، ڈسپوزل اسٹیشن، ریڈی بازار اور مین بازار کا معائنہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ رنا حمید کا بچیکی کا پہلا وزٹ، نالا ڈیک کا معائنہ کیا۔ مشرق ڈیجیٹل کے سہیل افضل رنائی کے مطابق ڈپٹی کمشنر نے ممکنہ سیلابی صورتحال سے نپٹنے کے لیے ضلع افسران کے ہمراہ نالا ڈیک کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے تجاوزات کے خاتمے کا حکم دیا۔ ڈپٹی کمشنر کے ہمراہ اے سی ننکانہ، سی او ضلع کونسل، سب انجینئر، تحصیلدار اور دیگر عملہ موجود تھا۔ ڈپٹی کمشنر نے مین بازار بچیکی کا بھی دورہ کیا، جہاں جنرل سیکرٹری آل ٹریڈ یونین بچیکی ساجد قادری نے مین بازار کے مسائل کے بارے میں آگاہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر بہاول نگر سید محمد عباس شاہ کا تحصیل چشتیاں کا تفصیلی دورہ، ٹی ایچ کو ہسپتال میں صفائی، ادویات، سٹاف اور طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ چشتیاں سے مشرق ڈیجیٹل کے نمائندے اسد اللہ بخاری کے مطابق ڈپٹی کمشنر نے مریضوں سے فراہم کی جانے والی سہولیات بارے دریافت کیا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو جام آفتاب احمد، اسسٹنٹ کمشنر سی او ہیلتھ ڈاکٹر شوکت علی وٹو اور دیگر افسران ڈپٹی کمشنر کے ہمراہ تھے۔ ڈپٹی کمشنر نے شہر میں جاری ترقیاتی اسکیموں اور بیوٹیفیکیشن منصوبوں کا بھی معائنہ کیا۔ انہوں نے ہیٹ ویو سے بچاؤ، پینے کے صاف پانی اور شہری سہولیات کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر ارم شہزادی کا تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کمالیہ کا اچانک معائنہ، مختلف شعبہ جات، ایمرجنسی ادویات کی دستیابی، صفائی ستھرائی، مریضوں کو فراہم کی جانے والی طبی سہولیات اور عملے کی حاضری کا تفصیلی جائزہ لیا۔
کمالیہ سے مشرق ڈیجیٹل کے نجم الحسن بابر کے مطابق اس موقع پر MS ڈاکٹر غلام عباس بھی ان کے ہمراہ موجود تھے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے مریضوں اور ان کے لواحقین سے بھی ملاقات کی اور انہیں فراہم کی جانے والی طبی سہولیات کے بارے میں دریافت کیا۔ ارم شہزادی نے اسپتال انتظامیہ کو ہدایت کی کہ مریضوں کو بروقت اور معیاری طبی سہولیات کی فراہمی ہر صورت یقینی بنائی جائے، صفائی کے اعلیٰ معیار کو برقرار رکھا جائے اور سرکاری ادویات کی دستیابی میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ اسسٹنٹ کمشنر حافظ آباد نرجس خاتون جعفری کا DHQ اسپتال، فیملی پارک، جنرل بس اسٹینڈ، واٹر فلٹریشن پلانٹس، پرائز چیکنگ، صفائی، ترقیاتی منصوبوں اور شہر کے مختلف مقامات کے دورے کیے۔ مشرق ڈیجیٹل کے راجہ عدیل عباس کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر نرجس خاتون جعفری نے DHQ اسپتال کے دورہ کے موقع پر شعبہ ایمرجنسی، انڈور آؤٹ ڈور میڈیکل سٹور، ایکس رے روم، لیبارٹری سمیت دیگر شعبہ جات کا دورہ کرتے ہوئے وہاں مریضوں کو دستیاب علاج معالجے کی سہولیات، مفت ادویات کی فراہمی، اسٹاف کی حاضری اور صفائی انتظامات کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے بیوٹیفیکیشن پروجیکٹ کے سلسلے میں کچہری بازار اور فارا چوک کا بھی دورہ کیا، جہاں نئی کارپیٹ سڑک کی تعمیر سمیت بیوٹیفیکیشن کے کاموں کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے نصیر پورہ بجلی محلہ سمیت دیگر علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے وہاں صفائی ستھرائی اور نکاسی آب کے کاموں کا جائزہ لیا۔ اسسٹنٹ کمشنر نے جنرل بس اسٹینڈ، فیملی پارک، واسٹر ڈسپوزل اسٹیشن کا بھی دورہ کیا، جہاں انہوں نے فیملی پارک میں تفریحی سہولیات، اڈوں پر مقررہ کرایہ ناموں کی وصولی، مسافروں کے لیے دستیاب سہولیات کا جائزہ لیا۔ کسانوں کو سپر سیڈر کی خریداری پر 161.34 ملین روپے کی سبسڈی کے لیے قراردادی۔ قلعہ سیالکوٹ میں پنجاب کلین ایئر پروگرام فیز 2 کے تحت قراردادی کی گئی، جس کے تحت 197 کسانوں کو سپر سیڈر پر رواں مالی سال کے دوران مجموعی طور پر 161.34 ملین روپے کی سبسڈی دی جائے گی۔ قراردادی ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیو عباس ذوالقرنین نے کی، جبکہ سپر سیڈر پر سبسڈی محکمہ زرعی انجینئرنگ سیالکوٹ کی نگرانی میں دی جائے گی۔ ایک سپر سیڈر کی قیمت 13,65,000 روپے ہے، جبکہ حکومت پنجاب کی طرف سے 8,19,000 روپے سبسڈی دی جائے گی۔ پروگرام کے لیے 229 درخواستیں وصول ہوئی، جبکہ اسکروٹنی کے بعد 32 درخواستیں رد کر دی گئی۔ اب بڑھتے ہیں ایک وقفے کی طرف، دیکھتے رہیے مشرق ڈیجیٹل۔ Are you seeking admission and a bright future in UK, USA, Canada, Australia, New Zealand, or in any Schengen country? There are lots of people in the market, but you are still confused to choose one. Of course, you need reliable professional guidance and experienced consultant. Now don't worry. Mashrak Digital is bringing a unique program for you, namely Mera Mustaqbil, meaning by my future. We will be your partner to meet your future goals. We will talk about international universities, entry requirements, admission process, importance of bank statement and SOP, how to proceed with visa application and preparation of visa interview. And not only this, all that you need. A team of foreign qualified counselors led by renowned education consultant holding 21 years of experience. We will process your admission and visa application. So don't forget to watch Mera Mustaqbil every Friday at 8 p.m. only on Mashrak Digital. ویلکم بیک ٹو مشرق ڈیجیٹل۔ فیصل آباد سے شبیر حسین آزاد کے مطابق ڈائریکٹر FIA فیصل آباد زون ثاقب سلطان المحمود نے ICMPD کے زیر اہتمام منعقدہ ہیومن ٹریفکنگ اینڈ اسمگلنگ کے موضوع پر منعقدہ گول میز کانفرنس میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ اپنے خطاب میں انہوں نے کہا کہ ہیومن اسمگلنگ اور ہیومن ٹریفکنگ جیسے سنگین جرائم کا مؤثر سدباب صرف قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارروائیوں سے ممکن نہیں، بلکہ اس کے لیے عوامی آگاہی، بین الادارہ جاتی ہم آہنگی اور بین الاقوامی تعاون ناگزیر ہے۔ انہوں نے بتایا FIA فیصل آباد زون نے انسانی اسمگلرز اور ٹریفکرز کے خلاف مؤثر کارروائیاں کرتے ہوئے 900 سے زائد افراد کو گرفتار کیا اور متاثرین کے لیے تقریباً 792 ملین روپے کی ریکوری ممکن بنائی۔ سرکاری نرخ پر تیل کی فراہمی یقینی بنانے کے لیے پیڑا فورس کا پھول نگر کے مختلف پیٹرول پمپوں کا اچانک معائنہ، کم پیمائش پر جرمانے عائد۔ پھول نگر سے مشرق ڈیجیٹل کے طاہر لطیف کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر پتوں کی نشتہ رحمان لودھی کی خصوصی ہدایت پر پیڑا فورس پھول نگر کے انچارج احمد یار منچ نے اپنی ٹیم کے ہمراہ پھول نگر بائی پاس اور شہر کے مختلف پیٹرول پمپوں کا اچانک معائنہ کیا۔ کارروائی کے دوران پیٹرول اور ڈیزل کی دستیابی، سرکاری نرخوں پر فروغ، پیمائش اور دیگر انتظامات کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ معائنے کے دوران بعض پیٹرول پمپوں پر پیمائش میں کمی ثابت ہونے پر مالکان کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے جرمانے عائد کیے گئے۔ DP حافظ آباد فواد احمد کی موٹر وے پر دوران گشت حادثے میں زخمی ہونے والے کانسٹیبل اورنگزیب کی رہائش گاہ پر عیادت، جلد سے جلدی کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار اور مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ حافظ آباد سے مشرق ڈیجیٹل کے نمائندے راجہ عدیل عباس کی رپورٹ کے مطابق DPO نے کانسٹیبل اورنگزیب کی خیریت دریافت کی اور ان کا حوصلہ بڑھایا۔ DPO نے زخمی اہلکار اور ان کے اہل خانہ کو ہر ممکن محکمانہ تعاون کی یقین دہانی کراتے ہوئے متعلقہ افسران کو ہدایت کی کہ علاج، معالجہ اور دیگر ضروری سہولیات کی فراہمی
हर सूरत यकीनी बनाई जाए। विहाड़ी से मशरिक डिजिटल के मुजाहिद हुसैन जट की रिपोर्ट बुलेटिन में शामिल करते हैं, जहां अल अरशाद इस्लामिक इंस्टीट्यूट के ज़ेर एहतमाम जामिया मस्जिद फारूक आज़म इस्लामपुरा में 3 रोज़ा अल अरशाद इस्लामिक किड्स वर्कशॉप का कामयाब इनकाद किया गया। वर्कशॉप की निगरानी मुफ्ती डॉक्टर मोहम्मद बिलाल और इलामा मोहम्मद काशिफ मदनी ने की। किड्स वर्कशॉप के इनकाद का बुनियादी मकसद होनहार तलबा और तलबात की फितरी, ज़हनी, जिस्मानी, जज्बाती और इखलाकी सलाहियतों को निखारना, उनकी पोशीदा सलाहियतों को उजागर करना, उन्हें बावकार शहरी और बेहतरीन मुसलमान के तौर पर किरदार साजी के मौके फराहम करना था। 3 रोज़ा वर्कशॉप में बच्चों की तरबियत, इखलाकी इक़दार, दीनी शऊर, मुस्बत सोच और शख्सियत साजी के मुख्तलिफ पहलुओं पर खुसूसी तवज्जो दी गई। इस मौके पर मौजूद शहरियों, इलाका मकीनों और वालिदैन समेत सैकड़ों बच्चों और बच्चियों ने भरपूर शिरकत की। बुचकी में इल्म व अदब का एक बाब बंद, नदीम अब्बास नदीम रज़ा इलाही से इंतकाल कर गए। नमाज जनाजा में सियासी समाजी शख्सियात, ताजरों, वकला, साफ़ियों और अहल इलाका ने बड़ी तादाद में शिरकत की। नमाज जनाजा के बाद मरहूम को मकामी कब्रिस्तान में सुपुर्द खाक कर दिया गया। मरहूम नदीम अब्बास नदीम मरूफ शायर और समाजी कारकुन थे जो गुज़श्ता कई दहाइयों से मौलवी के पेशा से वाबस्ता से प्राइवेट स्कूल्स एसोसिएशन, सिटी प्रेस क्लब बुचकी, आर्ट ट्रेड यूनियन और आला अदबी सोसाइटी के अहदेदारान ने मरहूम की वफ़ात पर इज़हार अफसोस करते हुए उनकी मग़फ़रत और बुलंदी दर्जात के लिए दुआ की है। चिश्तिया मंगेश शरीफ रोड पर 2 मोटरसाइकिल आपस में टकरा गईं, जिसके नतीजे में 2 अफराद मौके पर जाँ बाग जबकि 4 जख्मी हो गए। जाँ बाग अफराद की शिनाख्त बाग अली और यासीन, जबकि जख्मियों में सरीना बीबी, शमा बीबी, हारिस और मुदस्सिर शामिल हैं। रेस्क्यू टीम ने लाशों और जख्मियों को तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी हैं। हादसा तेज़ रफ्तारी के बाइस पेश आया। फूल नगर में कोस्टर और डाले के दरमियान तसादम के नतीजे में 6 अफराद जख्मी हो गए। डबल स्पीड CNG के करीब हादसा उस वक्त पेश आया जब एक डाला अचानक यू टर्न लेते हुए कोस्टर के सामने आ गया, जिसके बाइस दोनों गाड़ियां आपस में टकरा गईं। तसादम के बाद कोस्टर बेकाबू होकर सड़क किनारे दरख्त से जा टकराई। इतला मिलते ही रेस्क्यू 1122 की इमरजेंसी गाड़ियां मौके पर पहुंच गईं। रेस्क्यू एहलकारों ने जख्मियों को फौरी इब्तदाई तिबी इमदाद फराहम की। ओकाड़ा से मशरिक डिजिटल के महबूब अली कादरी की रिपोर्ट बुलेटिन में शामिल करते हैं, जहां थाना सदर के इलाका मक्का मदीना टाउन में नौजवान लड़की ने रिटायर्ड सब इंस्पेक्टर पुलिस और उनके बेटों पर मुबैना तशद्दुद और ज्यादती की कोशिश का इल्ज़ाम आयद किया है। मुतासरा लड़की हिफ्जा के मुताबिक मुलजमान इसे ज़बरदस्ती लकड़ी काटने वाले आरा मशीन के मुकाम पर ले गए, जहाँ उस पर तशद्दुद किया गया और मुबैना तौर पर ज्यादती की कोशिश की गई। लड़की का कहना है कि उसके शोर मचाने पर अहले इलाका मौके पर पहुंच गए, जिस पर मुलजमान फरार हो गए। मुतासरा लड़की ने आला हुकाम और वज़ीर आला पंजाब से मुतालबा किया कि वाक़े का नोटिस लेते हुए बाअसर मुलजमान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। फुटबॉल की आलमी तंजीम फीफा ने ऐलान किया है कि वर्ल्ड कप 2026 के फातिह को पहली बार रवायती ट्रॉफी और गोल्ड मेडल्स के साथ खसूसी चैंपियनशिप रैंक्स भी पेश की जाएंगी। फीफा के मुताबिक ये किसी भी फीफा मुकाबले की तारीख में पहली मरतबा होगा कि फातिह टीम को अमरीकी खेलों की मरूफ रवायत के मुताबिक खसूसी चैंपियनशिप रैंक्स दी जाएंगी। वर्ल्ड कप की मुनासबत से तैयार करदा इन रैंक्स की मजमूई तादाद 2026 होगी। इनमें से 30 रैंक्स फातिह टीम के खिलाड़ियों और ऑफिशियल्स के लिए मखसूस होंगी, जबकि बाकी 1996 रैंक्स दुनिया भर के शायकीन के लिए ऑफिशियल लाइसेंस याफ्ता मसनूआत के तौर पर फ़रोख्त की जाएगी। फीफा के मुताबिक हर रैंक के एक जानब फीफा वर्ल्ड कप ट्रॉफी का डिज़ाइन होगा, जबकि दूसरी जानब फातिह टीम की शनाख्त नुमायाँ की जाएगी। इलामिया में कहा गया है कि फ़ाइनल के फ़ौरन बाद फातिह टीम के कप्तान और हेड कोच को यादगारी तौर पर आर्जी रैंक्स दी जाएंगी, जबकि फातिह टीम के लिए तैयार की जाने वाली रैंक्स बाद अज़ां तमाम नुकात मुकम्मल करके एक खसूसी तकरीब में बाज़ाब्ता तौर पर पेश की जाएंगी। तामिल सुपरस्टार थलापति विजय की आखिरी फिल्म जिना नायगन ऑनलाइन लीक होने के बाद कई अहम तब्दीलियों से गुजरी है, जबकि फिल्म में नए मनाजिर और गाने भी शामिल किए गए हैं। फिल्म के प्रोड्यूसर वेंकट के नारायणा ने एक इंटरव्यू में ये इंकशाफ किया है कि फिल्म में मुतअद्दिद तब्दीलियां और इजाफे किए गए हैं, जिसके बाद सिनेमा घरों में नाजरीन को वो फिल्म देखने को मिलेगी जो पहले लीक होने वाले मवाद से काफ़ी मुख्तलिफ होगी। उन्होंने बताया कि फिल्म में नए गाने और मुतअद्दिद तब्दीलियां की गई हैं। साल के आगाज से अब तक इस फिल्म ने कई चैलेंजेस का सामना किया है। फिल्म में पूजा हेगड़े, बॉबी देओल, प्रकाश राज, नारायण और प्रिया मानी भी अहम किरदार अदा कर रहे हैं। जिना नायगन अब 23 जुलाई को सिनेमा घरों की जीनत बनेगी। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए मशरिक डिजिटल।